Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قبر میں دفن ہونے سے پہلے انسان کے پاس کتنے فرشتے آتے ہیں اور آ کر کیا کہتے ہیں، جان کر آپ بھی آج ہی سے اپنی گناہوں سے توبہ کرنے پر مجبور ہو جائیں گے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جب آدمی پر نزاع کا عالم طاری ہوتا ہے تو اللہ عز و جل اس کی طرف پانچ فرشتے بھیجتا ہے. پہلا فرشتہ اس کے پاس اس وقت آتا ہے جب اس کی روح حلقوم یعنی حلق تک پہنچتی ہے. وہ فرشتہ اسے پکار کر کہتا ہے، اے ابن آدم، تیرا طاقتور بدن کہاں گیا؟ آج یہ کتنا کمزور ہے؟ تیری فصیح زبان کہاں گئی؟ آج یہ کتنی خاموش ہے؟ تیرے گھر والے اور عزیز و قربا کہاں گئے؟ تجھے کس نے تنہا کر دیا؟ پھر جب اس کی روح قبض کر لی جاتی ہے اور کفن پہنا دیا جاتا ہے تو دوسرا فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور راز سے پکار کر کہتا ہے، اے ابن آدم، تو نے تنگ دستی کے خوف سے جو مال و ثواب جمع کیا تھا وہ کہاں گیا؟ تو نے تباہی سے بچنے کے لیے گھر بسائے تھے وہ کہاں گئے؟ تو نے تنہائی سے بچنے کے لیے جو انس تیار کیا تھا وہ کہاں گیا؟ پھر جب اس کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو تیسرا فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور اسے پکار کر کہتا ہے، آج تو ایک ایسے لمبے سفر کی طرف رواں دواں ہے جس سے لمبا سفر تو نے آج سے پہلے کبھی طے نہیں کیا. آج تو ایسی قوم سے ملے گا کہ آج سے پہلے کبھی اس سے نہیں ملا. آج تجھے ایسے تنگ مکان میں داخل کیا جائے گا کہ آج سے پہلے کبھی ایسے تنگ جگہ میں داخل نہ ہوا تھا. اگر تو اللہ عز و جل کی رضا پانے میں کامیاب ہو گیا تو یہ تیری خوش بختی ہے، اور اگر اللہ عز و جل تجھ سے ناراض ہوا تو یہ تیری بدبختی ہے. پھر جب اسے لحد میں اتار دیا جاتا ہے تو چوتھا فرشتہ اس کے پاس آتا ہے، اسے پکار کر کہتا ہے، اے ابن آدم، کل تک تو زمین کی پیٹھ پر چلتا تھا اور آج تو اس کے اندر لیٹا ہوا ہے. کل تک تو اس کے پیٹھ پر ہنستا تھا اور آج تو اس کے اندر رو رہا ہے. کل تک تو اس کی پیٹھ پر گناہ کرتا تھا اور آج تو اس کے اندر نادم و شرمندہ ہے. پھر جب اس کی قبر پر مٹی ڈال دی جاتی ہے، اس کے اہل و عیال دوست و احباب اسے چھوڑ کر چلے جاتے ہیں تو پانچواں فرشتہ اس کے پاس آتا ہے اور اسے پکار کر کہتا ہے، اے ابن آدم، وہ لوگ تجھے دفن کر کے چلے گئے، اگر وہ تیرے پاس ٹھہر بھی جاتے تو تجھے کوئی فائدہ نہ پہنچا سکتے تھے. تو نے مال جمع کیا اور راستے غیروں کے لیے چھوڑ دیا. آج یا تجھے جنت کے عالی باغات کی طرف پھیرا جائے گا یا بھڑکنے والی آگ میں داخل کیا جائے گا. اللہ پاک ہم سب کے گناہ معاف فرمائے اور ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو. اگر آپ کی یہ ویڈیو ہماری پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو پلیز ضرور سبسکرائب کر دیں اور کمنٹس لائک کے ذریعے ہمیں اس ویڈیو کے بارے میں بتائیں. اللہ حافظ، اللہ نگہبان. السلام علیکم.